Türkiye'yi hakkı olan yeni anayasayla buluşturarak darbe dönemlerinin son izini de sileceğine inanıyorum. जमहूरियत तुर्की को फौजी आमरों का बनाया हुआ आइन जेब नहीं देता है, नए सिविल आइन की ज़रूरत है। तुर्की कौमी असम्बली, जिसे ग्रैंड नेशनल असम्बली के नाम से याद किया जाता है, कि 28वें टर्म के मुकन्ना साल के आगाज़ के मौका पर पार्लियामेंट के आम इजलास से खिताब करते हुए सदर एर्दोआन ने नए सिविल आइन की तैयारी पर जोर दिया है। TR उर्दू से अपने उर्दू नाज़रीन की खिदमत में अनका से डॉक्टर फुरकान हमीद का सलाम पहुँचे। नाज़रीन, तुर्की और सदर एर्दोआन से मुतल्लिक़ ताज़ा तरीन मालूमात के लिए हमारे यूट्यूब चैनल TR उर्दू को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारी वीडियोस बला तख़ीर आप तक पहुँचती रहें। हमारे इस बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिए। शुक्रिया। सदर एर्दोआन ने नए मुकन्ना साल के आगाज़ पर अरकान पार्लियामेंट को मुबारकबाद देते हुए कहा कि मुझे उम्मीद है कि ये पार्लियामेंट मुल्क और कौम के मफाद को मद्देनज़र रखते हुए अपना ये फरीज़ा ज़रूर अदा करेगी। ये पार्लियामेंट 14 और 28 मई को डाले गए वोटों की नुमाइंदगी करती है। सदर एर्दोआन ने कहा कि हमें अभी बहुत तवील सफ़र करना है और तुर्क सदी विजन को सामने रखते हुए और आपस के इख्तलाफात फरामोश करते हुए सबको गले लगाकर तुर्की के हालात के मुताबिक नया आइन तश्कील देना है। उन्होंने कहा कि हम डेमोक्रेसी में मौजूद खामियों को दूर करने के लिए इक़दाम उठा रहे हैं और अब वो दिन गए जब किसी वज़ीर-ए-आज़म को नाहक फांसी के तख्ते पर लटका दिया जाता था। सदर एर्दोआन ने इस मौका पर नए आइन की तैयारी की जानिब अरकान पार्लियामेंट की तवज्जो मबज़ूल करते हुए कहा कि मुल्क का 41 साल कबल फ़ौज की जानिब से तैयार किया जाने वाला आइन अब 2023 के तकाज़ों को पूरा करने से कासिर है। हमें फ़ौजी आमरों के बनाए हुए आइन जेब नहीं देते हैं। हमें अब नए हालात और नए दौर के तकाज़ों के मुताबिक ही नया सिविल आइन तैयार करना है। सदर एर्दोआन ने कहा कि कौम ने 15 जुलाई 2016 को अपनी जानों का नजराना देते हुए मुल्क में फौजी इनकलाब को रोकते हुए एक नई तारीख रकम की थी, लेकिन कितनी बदकिस्मती है कि हम अभी भी फौज ही के बनाए हुए आइन पर अमल दरामद कर रहे हैं। लेकिन अब हमें मुल्क में नया आइन तैयार करना है और ये हम सब की मुश्तरका जिम्मेदारी भी है। उन्होंने पार्लियामेंट के डाइस के पीछे खुद मुख्तारी बला मशरूत कौम की है के अल्फाज की जानिब तवज्जो मबज़ूल करवाते हुए कहा कि हमें इस तहरीर से सबक हासिल करते हुए अवामी नुमाइंदों की जानिब से तैयार करदा आइन को तैयार करने की ज़रूरत है। उन्होंने अरकान पार्लियामेंट को मुखातब करते हुए कहा कि तो फिर मैं इस मौका पर आप सबको मिलकर तुर्की के नए सिविल आइन की तैयारी करने की दावत देता हूँ। तुर्की की फ़ौज की जानिब से 41 साल कबल तैयार करदा आइन, जिसमें बड़े पैमाने पर तरामीम भी की जा चुकी हैं, मुल्क के 2023 के तकाज़ों को हरगिज़ पूरा नहीं करता है। उन्होंने कहा कि दर हकीकत नए आइन का मसला 10 साल से ज़ायद अर्ज़े से मुल्क के एजेंडे पर है। हमने 2021 से नए आइन की तैयारी का सिलसिला शुरू कर रखा है और हमने तुर्की की मुख्तलिफ सियासी जमातों को इस सिलसिले में मुश्तरका तौर पर काम करने की दावत दी है, लेकिन इस सिलसिले में हमारी दावत का कोई मुस्बत जवाब तक नहीं दिया गया है। आइन से मुतल्लिक़ शिकायत करने वाले अपने कांधों पर भारी जिम्मेदारियां लेने से कतरा रहे हैं, लेकिन हम नाउमीद या मायूस नहीं हैं। हर आइन की अपनी ही एक कहानी होती है। जमहूरियत तुर्की के मौजूदा हालात डेमोक्रेसी पर मबनी एक नए सिविल आइन की तैयारी के लिए इंतहाई साजगार हैं। 1960 के फौजी इनकलाब से शुरू होने वाली पूरी रवायत को ख़त्म करते हुए जमहूरियत तुर्की अब सियासी पुख्तगी हासिल कर चुका है। ऐसा आइन जिसमें रियासत कौम के मुश्तरका माजी का अहाता न किया जाए, इससे मुल्क को कोई फ़ायदा हासिल नहीं हो सकता। मैं ज़ाती तौर पर और जमहूरी इत्तेहाद के तौर पर तमाम सियासी जमातों, अरकान पार्लियामेंट और समाजी नुमाइंदों को मुस्बत और तमीरी अफ़हाम व तफ़हीम के साथ नए आइन की तैयारी में हमारा साथ देने की दावत देता हूँ। हमारा फ़र्ज़ नया आइन तश्कील देना है। सदर एर्दोआन ने कौमी, मकामी, सिविल विजनरी आइन के ख्वाहिशमंद तमाम अफराद से नए आइन की तैयारी की अपील करते हुए कहा कि आपस में बहस मुबाहसा करने और मुल्क के लिए वज़ा करदा रेड लाइन का एहतराम करने ही की सूरत में कामयाब होते हुए हम अपने तमाम मसाइल को हल कर सकते हैं।
ترک قوم جس نے جدید دنیا میں اپنا اعلیٰ مقام بنا رکھا ہے نئے سول آئین کی مستحق ہے۔ ترک قوم کسی تنگ نظری پر مبنی نہیں بلکہ وسیع نظری پر مبنی آئین کی مستحق ہے۔ نیا سول آئین تشکیل دینا ہمارا فرض ہے۔ بغاوت کے سازشی عناصر کے خلاف اٹھ کھڑی ہونے والی یہ عظیم قوم ڈیموکریسی پر مبنی ایک سول آئین کی تاج پوشی کی مستحق ہے۔ آئیے جمہوریت ترکیے کی 100 سالہ سالگرہ کے موقع پر اس کی نئے سول آئین سے تاج پوشی کرتے ہیں۔ نئے سول آئین سے نظام کی بحث و مباحثہ ختم ہو کر رہ جائے گا۔ صدر اردوان نے کہا کہ نئے سول آئین سے ملکی انتظامی نظام پر جاری بحث و مباحثہ ختم ہو کر رہ جائے گا۔ ہم ترک سینچری ویژن کے مطابق نئے سول آئین کی تیاری کے لیے آپ سب کو ہر قسم کا تعاون اور سہولتیں فراہم کر رہے ہیں، اور اسی طرح ہم دیگر جماعتوں سے بھی یہی امید رکھتے ہیں کہ وہ بھی ملکی مفاد کی خاطر یہی طرز عمل اپنائیں گی۔ آئیے ناظرین، اب ترکیے میں 4 مختلف مواقع پر تیار کردہ ترک آئین پر ایک مختصر سی نگاہ ڈال لی جائے۔ ترکی کا پہلا آئین 1921 ترکیے میں جمہوریت ترکیے کے قیام کے اعلان سے قبل ہی ترکیے کا پہلا آئین جسے تشکیلات اساسیہ کا نام دیا گیا ہے، دراصل جمہوریت ترکیے کے قیام کی بنیاد رکھنے والے قانون کی حیثیت رکھتا ہے، اور اسے 20 جنوری 1921 کو اس وقت کی قومی اسمبلی سے منظور کرواتے ہوئے ترکیے کے پہلے آئین کو حتمی شکل دے دی گئی۔ اس آئین کی تیاری اور ساخت جنگ آزادی یا جنگ استقلال کے دور کی غیر معمولی حالات کی عکاسی کرتی ہے۔ 1921 کا آئین ترکیے کے دوسرے آئینوں سے چھوٹا تھا اور یہ صرف 23 آرٹیکلز یا مادوں پر مشتمل تھا۔ یہ پہلا آئین تھا جس میں خود مختاری بلا مشروط قوم کی ہے کہ الفاظ استعمال کیے گئے تھے۔ یہ آئین 3 سال اور 3 ماہ تک نافذ العمل رہا تھا۔ ترکیے کا دوسرا آئین 1924 جمہوریت ترکی کے قیام کے بعد گرینڈ نیشنل اسمبلی میں قانون اساسی کمیٹی کے نام سے ایک کمیشن تشکیل دیا گیا۔ کمیشن نے فرانس اور جمہوریہ پولینڈ کے آئین کا جائزہ لینے کے بعد اسے پارلیمنٹ میں بحث کے لیے پیش کیا اور 20 اپریل 1924 کو اس آئین کو منظور کر لیا گیا۔ 1924 کا آئین 6 ابواب اور 105 آرٹیکلز پر مشتمل تھا، جس میں پارلیمانی حکومتی نظام کو جگہ دی گئی تھی، اور اس آئین میں قانون سازی اور انتظامی اختیارات دونوں ہی ترکیے کی گرینڈ نیشنل اسمبلی کو حاصل تھے۔ سن 1960 تک عمل درآمد کیے جانے والے 1924 کے آئین میں عملی سیاسی حکومت پارلیمانی غلبہ کے نظام سے مختلف تھی، جس کا تصور آئین میں کیا گیا تھا۔ ترکیے کا تیسرا آئین 1961 27 مئی 1960 میں 27 فوجی افسران اور ریٹائرڈ جنرل جمال گرسل نے ملک میں سول حکومت کا تختہ الٹتے ہوئے اقتدار پر قبضہ کر لیا اور مارشل لا لگانے کے بعد ماہرین پر مشتمل کمیٹی کو آئینی ترامیم کی تیاری کا کام سونپا گیا۔ 12 جون 1960 کو عبوری آئین کو منظور کر لیا گیا اور ترکی گرینڈ نیشنل اسمبلی کی جگہ نیشنل یونین کمیٹی نے جگہ لے لی۔ حکومت نے 9 جولائی 1961 کو نئے آئین کو ریفرنڈم کے لیے پیش کیا اور 61.5% ووٹوں کے ساتھ اسے قبول کر لیا گیا۔ 15 اکتوبر 1961 کے انتخابات کے بعد مارشل لا اٹھا لیا گیا اور 25 اکتوبر 1961 کو ترک گرینڈ نیشنل اسمبلی کا اجلاس منعقد کیا گیا۔ 1961 کا آئین 157 اہم اور 11 عارضی آرٹیکلز پر مشتمل تھا۔ ترکیے کا چوتھا آئین 1982 کا آئین جو اب بھی نافذ العمل ہے۔ 1921، 1924 اور 1961 کے آئینوں کے بعد سب سے طویل اور تفصیلی آئین 1982 کا آئین ہے۔ 12 ستمبر 1980 کو اس وقت کے چیف آف جنرل اسٹاف جنرل کینان ایورن نے ملک میں طویل عرصے سے جاری سیاسی انتشار پر قابو پانے کے لیے سول حکومت کا تختہ الٹتے ہوئے مارشل لا لگا دیا۔ پارلیمنٹ تحلیل کر دی گئی، ارکان پارلیمنٹ کے استثناء کو ختم کر دیا گیا، بنیادی حقوق اور آزادیوں کو معطل کر دیا گیا۔ ملک میں 3 سال تک مارشل لا جاری رہا۔ 29 جون 1981 کو منظور ہونے والے قانون کے ساتھ قومی سلامتی کونسل نے ایک آئین ساز اسمبلی قائم کی جو 2 ایوانوں قومی اسمبلی اور سینٹ پر مشتمل تھی۔ آئین کا مسودہ 17 جولائی 1982 کو تیار کرنے کے بعد آئینی متن کو 7 نومبر 1982 کو ریفرنڈم کے لیے پیش کیا گیا، جس کے حق میں 91.37% عوام نے ووٹ دیتے ہوئے اس کی منظوری دی اور اس نئے آئین پر عمل درآمد شروع کر دیا گیا۔ 1982 کا آئین جس میں کل 193 آرٹیکلز
اور 16 عارضی آرٹیکل کے ساتھ 7 ابواب شامل تھے۔ آرٹیکلز ان کے مواد دونوں کے لحاظ سے سب سے طویل اور سب سے تفصیلی آئین ہے، اور اب تک اس آئین میں کئی بار ترامیم بھی کی جا چکی ہیں۔ یہ تھے ترکی کے آئین کے بارے میں مختصر سی معلومات۔ ان کو دیکھتے ہوئے صدر ایردوان ترکی میں نئے سول آئین کو تیار کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے حق بجانب دکھائی دیتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ صدر ایردوان اپنی اس خواہش کو موجودہ پارلیمنٹ کے دور میں پورا کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں۔ ناظرین کے ساتھ ہی ہمارا یہ پروگرام اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ اگلے کسی پروگرام تک اپنے میزبان ڈاکٹر فرقان حمید کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔